बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं आसिम जिलानी। आज का वीलॉग बड़ा ही अहमियत का हामिल है, ख़ास तौर पर ऐसे कैंडिडेट का जो सीएसएस का इम्तिहान देते हैं और इम्तिहानात की तैयारी करते हैं। इस वीलॉग में हम आपको बताएंगे कि सीएसएस के इम्तिहान से पहले आपको स्क्रीनिंग टेस्ट देना पड़ेगा और इस स्क्रीनिंग टेस्ट को पास करने के बाद ही आप सीएसएस के इम्तिहानात में हिस्सा ले सकेंगे। जी हाँ, बड़ी अहम डेवलपमेंट है। काबीना ने इसकी मंजूरी दे दी है और इस वीलॉग के जरिए हम आपको मुकम्मल तफसीलात फराहम करेंगे। इस हवाले से जो हुकूमती शख्सियात हैं जिन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये सारी डिटेल बताई, वो पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हम आपको दिखाएंगे। लेकिन इसके जो चीदा चीदा निकात हैं वो आपको बताते हैं कि सीएसएस के इम्तिहान से पहले एक स्क्रीनिंग टेस्ट लिया जाएगा। ये टेस्ट 200 नंबर्स का होगा, जिसमें से आपने 33% नंबर हासिल करने होंगे और जो 33% नंबर हासिल करेगा वही सीएसएस के इम्तिहान देने के काबिल होगा। और जो इन 33 नंबर हासिल नहीं कर पाएगा उसे सीएसएस के इम्तिहान में दाखिला नहीं दिया जाएगा, यानी कि वो सीएसएस के इम्तिहान में अपीयर नहीं हो सकेगा। तो ये सीएसएस के इम्तिहान देने वाले ऐसे उम्मीदवार जो इस तैयारी में थे कि वो सीएसएस के इम्तिहान देंगे, तो उनके लिए ये वीलॉग बड़ा ही अहमियत का हामिल है। इसको पूरा देखिएगा ताकि आपको जानकारी हो सके कि क्या क्या इसमें डेवलपमेंट हुई है जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। सीएसएस के इम्तिहान से पहले स्क्रीनिंग टेस्ट का फैसला इसलिए किया गया है कि हर साल हज़ारों उम्मीदवार सीएसएस के इम्तिहानात में शिरकत के लिए अप्लाई करते हैं, लेकिन जब इम्तिहान देते हैं तो वो बहुत कम अपीयर होते हैं और यूं एफपीएससी को बहुत से इंतजामात करने पड़ते हैं और जितने उम्मीदवार होते हैं उन सब के लिए इंतजामात करने पड़ते हैं, लेकिन अपीयरनेस कम होने की वजह से एफपीएससी को मुश्किलात होती हैं। और दूसरा ये हुकूमत का जो इस्लाहाती एजेंडा है, इदारों में इस्लाहाती एजेंडा, उसके तहत भी ये किया जा रहा है। इस काबीना ने जो ये मंजूरी दी स्क्रीनिंग टेस्ट लेने की, तो इसको कई बार काबीना के इजलासों में पेश किया गया और 2-3 मरतबा काबीना ने इस पर एतराज़ात उठाए, जिस पर एफपीएससी ने इसमें मजीद बेहतरी लाई और यही फैसला किया गया कि एफपीएससी के इम्तिहान से पहले स्क्रीनिंग टेस्ट लिया जाएगा। गुज़िश्ता साल जो सीएसएस का इम्तिहान हुआ था उसमें 40,000 उम्मीदवारों ने अप्लाई किया, लेकिन इम्तिहान देने के लिए सिर्फ 18,000 उम्मीदवार ही आ सके और यूं एक बड़ी तादाद जो है उम्मीदवारों की वो इम्तिहान देने के लिए नहीं आई। इसलिए ये फैसला किया गया कि अब इम्तिहान से पहले स्क्रीनिंग टेस्ट लिया जाएगा। 200 नंबर्स का ये स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, एमसीक्यूज पर मुश्तमिल होगा और इसमें 2 शीट्स तैयार की जाएंगी। एक शीट उसी वक्त जो उम्मीदवार होगा उसको दे दी जाएगी और दूसरी शीट एफपीएससी के पास होगी और उसी दिन शाम को एफपीएससी के जो हुक्काम हैं उन के आंसर कीज जो है वो अपलोड कर देंगे और यूं हर उम्मीदवार को पता चल जाएगा कि उसने इन एमसीक्यूज के इम्तिहान में क्या किया है और वो खुद से ये फैसला कर सकेंगे कि उनका इम्तिहान कैसा हुआ। और इसके बाद तकरीबन एक हफ्ते बाद एफपीएससी है जो वो इनके रिजल्ट अनाउंस करेगी। स्क्रीनिंग टेस्ट की वजह से एक और बड़ा अच्छा एक फैसला किया गया है कि पहले जो सीएसएस का इम्तिहान होता था उसमें तकरीबन 20 माह लग जाते थे और यूं उम्मीदवार 2 साल बाद दोबारा से अपीयर होता था सीएसएस के इम्तिहान में। लेकिन अब स्क्रीनिंग टेस्ट लेने से ये जो दौरानिया है ये कम हो गया और 20 के बजाय अब 1 साल बाद सीएसएस का इम्तिहान हो पाएगा। स्क्रीनिंग टेस्ट में जो मवाद आएगा उसके हवाले से भी आपको बताते हैं, लिहाजा ये बड़ी अहम वीलॉग है, इसको आप पूरा देखिएगा ताकि आपको इसकी जानकारी हो सके। तो जो एमसीक्यूज होंगे उसमें पहली मर्तबा उर्दू को भी शामिल किया गया है ताकि ऐसे उम्मीदवार जो इंग्लिश पर अबूर ज्यादा नहीं रखते वो इंग्लिश के बजाय उर्दू को भी इसमें तरजीह बुनियादों पर एमसीक्यूज को हल कर सकें। इसी तरह एक सबसे अहम चीज जो ये देखने में आई है कि सीएसएस के इम्तिहान के बाद जो इंटरव्यूज होता है वो इंग्लिश में लिया जाता था, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता इसको ऐसा किया जा रहा है कि जो हमारी कौमी जुबान है, इंटरव्यू में आप कौमी जुबान में भी इंटरव्यू दे सकते हैं। ये जरूरी नहीं होगा कि आप सिर्फ इंग्लिश में ही इंटरव्यू करें, लेकिन आपको इंग्लिश पर अबूर होना चाहिए कि वहां पर अगर आपसे इंग्लिश में भी सवाल जवाब किए जाएं तो आप उनका जवाब दें। दोस्तों, 200 नंबर्स का जो एमसीक्यूज होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, इसमें इस्लामिक स्टडीज, सिविक्स, एथिक्स, इसके अलावा उर्दू ग्रामर्स, उर्दू ट्रांसलेशन, आपको वोकैबुलरी, इसके अलावा इंग्लिश ट्रांसलेशन, ग्रामर यूजेज,
یہ جو ہے اردو اسلامک اسٹڈیز اور انگلش سے جو ریلیٹڈ ہے یہ 20-20 مارکس کے ہوں گے، یعنی 60 مارکس کا یہ ہوگا، اور 60 نمبروں کا جرنل ابیلٹیز کا ٹیسٹ ہوگا۔ اس کے بعد 50 نمبر کا جرنل نالج کا آپ کا ٹیسٹ ہوگا، ایم سی کیوز ہوں گے جس میں کرنٹ افیئرز اور موجودہ جو ملکی صورتحال ہے اس پر بھی سوالات کیے جا سکتے ہیں۔ یہ تمام جو چارٹ ہے یہ بھی آپ کو اس وی لاگ میں ہم دکھائیں گے تاکہ آپ کو اس سے بہتر رہنمائی مل سکے۔ آج جو پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں یعنی پی آئی ڈی میں جو وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن محمد شہزاد ارباب اور ایف پی ایس سی کے چیئرمین کیپٹن ریٹائرڈ زاہد سعید نے ایک پریس کانفرنس کی۔ یہ پریس کانفرنس مکمل طور پر آپ کے لیے پیش کی جا رہی ہے تاکہ آپ اس کو مکمل طور پر سنیں اور ایف پی ایس سی جو سی ایس ایس کا امتحان دیتا ہے اس میں کیا کچھ ہونے جا رہا ہے آپ کو مکمل معلومات مل سکیں۔ میرے ساتھ سب کمیشن بھی ہے۔ یہ جو میں پریس کانفرنس آج کر رہا ہوں اس کا مقصد بیسیکلی سی ایس ایس ایگزام میں جو ری ڈیزائننگ یا ریسٹرکچر ہوا ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا میں آپ کو بھی بتانا چاہتا ہوں، اور آپ کے ذریعے جو کینڈیڈیٹس ہیں بیسیکلی زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے تاکہ ان کو پتہ چلے یہ ہم نے اگلا سال جو 2020 ہے ارلی 2020 میں اس کو ہم نے انٹروڈیوس 2022 میں اس کو انٹروڈیوس کرانا ہے۔ یہ کیبنٹ نے لاسٹ کیبنٹ میں پرسوں یہ اپروو کر دیا ہے، وہ ہے بیسیکلی انٹروڈکشن آف اسکریننگ ٹیسٹ۔ اسکریننگ ٹیسٹ ہم کیوں انٹروڈیوس کرایا ہے؟ اس کی ایک وجہ یہ ہے، کافی وجہ ہے لیکن ایک وجہ یہ ہے کہ ہر سال تقریباً کوئی فار ایگزامپل لاسٹ ایئر کوئی 40,000 کینڈیڈیٹس نے اپلائی کیا، اور پھر جو ایگزامس کے لیے بیٹھے وہ 18,000 کینڈیڈیٹ۔ اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ پولیس سروس کمیشن جو ہے سارے 40,000 کے لیے لوجسٹکس اور بندوبست کرتا ہے۔ ایک تو اس کے ریسورسز، پھر اس کے لوجسٹکس، اس کا بہت بڑا ایک ایکسرسائز ہوتا ہے، لیکن اس کے آدھے بھی ایگزام میں بیٹھتے نہیں ہیں۔ تو ایک یہ ہے کہ ہم فلٹر آؤٹ کرنا چاہتے ہیں جو نان سیریس کینڈیڈیٹس ہیں اس سے فلٹر آؤٹ ہو جائیں گے۔ اس میں جو دوسرا ایلیمنٹ ہے جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ابھی جو ایگزام سائیکل ہے کمیشن کا سی ایس ایس کا وہ 20 مہینے میں یہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اس اسکریننگ ٹیسٹ کے انٹروڈکشن سے یہ 12 مہینے میں آ جائے، تو یہ ایک تو ان کی جو اوور آل کوالٹی ہے وہ بھی بہتر ہوگی۔ دوسری بات یہ کہ کینڈیڈیٹس کے لیے ان کی بینیفٹ میں ہے کہ ان کو 2 سال انتظار نہیں کرنا پڑے گا ہر ایگزام کے لیے، صرف 1 سال ان کو انتظار کرنا پڑے گا۔ یہ ایک میجر بینیفٹ ہے فور دی اسٹوڈنٹس۔ اس میں لاسٹ یہ جو سمری ہے یہ ایک دفعہ پہلے کیبنٹ میں آئی تھی اور کیبنٹ نے اس کو اپروو نہیں کیا تھا۔ اس میں بیسیکلی 2 ریزنز دیے گئے تھے اور میرے خیال میں بڑے ویلڈ ریزنز تھے۔ ایک تو یہ تھا کہ اس میں جو ایگزام ہے کیبنٹ کا یہ خیال تھا کہ یہ ایگزام جو ہے یہ جو انڈر ڈیولپڈ ایریاز ہیں ان کے لیے یہ ڈس ایڈوانٹیج ہوگا، ان کی نمائندگی اور بھی کم ہو جائے گی سی ایس ایس میں۔ جو ایگزام کا جو اسٹرکچر ہے فار ایگزامپل جی آر ای آپ سیٹ ٹائپ کا ایگزام کا، یہ ان کا خیال تھا کہ یہ اس سے ان کی نمائندگی کم ہوگی۔ اور اس وقت یہ بھی تھا کہ اس وقت چونکہ ایگزام اناؤنس ہو چکا تھا، ایڈورٹائز ہو چکا تھا، تو وہ بھی کیبنٹ کا ایک ویلو ہوتا ہے کہ اب چونکہ اناؤنس ہو چکا ہے تو اسٹوڈنٹس کو ٹائم، کینڈیڈیٹس کو ٹائم کم ملے گا۔ وہ سمری واپس گئی، آفیسرس کمیشن نے اس پہ کافی کام کیا، کافی ڈیٹا انالیسس کیا۔ ایک تو یہ ہے کہ ابھی جو اسکریننگ ٹیسٹ ہوگا اس کی ڈیٹیلز آپ کو چیئرمین صاحب بتائیں گے، وہ بیسیکلی نالج بیسڈ ہوگا، اسکل بیسڈ نہیں ہوگا، اور اس کا پاسنگ مارکس جو ہے 33% ہوگا، اس کو کم رکھا گیا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو نمائندگی مل سکے۔ اور تیسری جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو سبجیکٹس ہوں گے وہ سبجیکٹس ایک پیپر ہوگا 200 مارکس کا، اور سبجیکٹس وہی ہوں گے جو کمپلسری
سبجیکٹس ہیں. سو کمپلسری سبجیکٹس تو ویسے بھی اس کے بعد اگر آپ ایک کمپلسری سبجیکٹ میں فیل ہوتے ہیں تو آپ یو آر آؤٹ آف دی سسٹم. تو مقصد یہ ہے کہ اس میں کوئی نئی چیز انہوں نے وہ نہیں کی. سو اینڈ دین جو ڈیٹا انہوں نے ہمیں دیا کیبنٹ کو کہ لاسٹ پانچ سال میں جو بیکورڈ ایریاز ہیں فار ایگزامپل بلوچستان اے جے کے ہے ایکسپارٹا ہے رورل سندھ ہے, ان کا ڈیٹا جب ہم ان سے لیا کہ ہمیں یہ بتایا کہ واقعی جو ہے وہاں پہ ریپرزنٹیشن ٹھیک ہوگی کہ نہیں. تو یہ میرے پاس یہ ڈیٹا پڑا ہوا ہے. لاسٹ جو ایگزام ہوا تھا اس میں آزاد کشمیر سے کمپلسری سبجیکٹس میں 331 کینڈیڈیٹس پاس ہوئے تھے. اسی طرح بلوچستان سے 600 کینڈیڈیٹس پاس ہوئے تھے, ایکسپارٹا سے 307 کینڈیڈیٹس پاس ہوئے تھے, اور گلگت بلتستان سے 283 کینڈیڈیٹس پاس ہوئے تھے. اسی طرح باقی اگر آپ 2019 میں جائیں تو کافی ریپرزنٹیشن ہے کمپلسری سبجیکٹس میں, اور انہوں نے ٹیسٹ بھی جس طرح بتایا صرف کمپلسری سبجیکٹس میں ہی رکھا ہے. سو میرے خیال میں یہ ایک میجر ریفارم ہے. اور یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ یہ پہلی دفعہ 47 کے بعد 1947 کے بعد پہلی دفعہ یہ ریفارم ہے. ان چھوٹے موٹے ریفارم ایسے ہوئے ہیں کہ سبجیکٹ کو چینج کیے ہیں, لیکن اس قسم کا جو نئے چیز آپ انٹروینشن کر رہے ہیں یہ پہلی دفعہ ہوگا. اس سے ایک کوالٹی بہتر ہوگی اور سیریس کینڈیڈیٹس آئیں گے اور ٹائم اسپینڈ کم ہوگا. تو باقی ڈیٹیلز میرے خیال میں چیئر صاحب گزارش ہے کہ ایک گورنمنٹ کا ایک سول سروس ریفارم کا ایک ایجنڈا ہے اور اس کے اوپر کافی کام ہو رہا ہے اور بہت ساری ریفارم جو ہیں وہ ہو بھی چکی ہیں. ایف پی ایس سی بھی انہیں ریفارمس کا ایک حصہ ہے, اس لیے ایف پی ایس سی بھی ریفارمس کے اوپر گورنمنٹ کی ہدایت کے مطابق کام کر رہا ہے. جو پہلا ہم نے اس میں جو انیشیٹو تھا وہ یہ تھا کہ ایک پریلیمنری ایگزام ایم سی کیو بیسڈ پریلیمنری ایگزام اسکریننگ آف کینڈیڈیٹس اس کو انٹروڈیوس کیا جائے تاکہ اس کی وجوہات کچھ ایس پی صاحب نے آپ کو بتا دی ہیں, ایس پی صاحب نے کچھ میں گزارش کر رہا ہوں. تو اس پہ پچھلے 2-3 سال سے کام ہو رہا تھا اور یہ جو پچھلے دفعہ کیبنٹ میں گیا یہ دسمبر 2019 میں گیا تھا. اس وقت کچھ کیبنٹ کی اس پہ ریزرویشنز تھیں اور جو کنوے بھی ہوئی اور یہ ایجنڈا اپروو نہیں ہوا. جو ریزرویشنز تھیں وہ احباب صاحب نے آپ کو گزارش کر دی. اس کے اوپر پھر ہم نے کام کیا, ڈیٹا انالیسس کیا, بہت سارا پچھلے 5 سالوں کے ڈیٹا نکالے اور دیکھے کہ یہ جو کنسرن ہے کہ کیا کیونکہ ابھی کہیں کہیں ایسا ہو رہا ہے کہ جو ریگولر ویکینسیز ملتی ہیں ہمیں اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کچھ جگہوں کی وہ پوری طرح سے فل نہیں ہو پا رہی, وہ کیری فارورڈ ہو جاتی ہیں. کیونکہ کوٹا بیسڈ ہے تو وہ کوٹا کہیں اور جاتا نہیں ہے, وہ کیری فارورڈ ہو جاتا ہے. اگر اس دفعہ بلوچستان کو فار ایگزامپل 10 سیٹیں ہیں اور اس میں سے 6 فل ہوئی ہیں اور اگلی دفعہ بھی 10 ہوں گی تو اگلی دفعہ بھی 14 ہو جائے گی, تو ان کے پاس پھر زیادہ اپرچونیٹی ہو جاتی ہے سلیکشن. یہ جس کا ڈیٹے کا ذکر باپ صاحب نے کیا وہ اس طرح سے ہم نے کیا پچھلے 5 سال کا نکالا. ہم نے تو خیر پورے سارے پروونسز کا اور ریجنس کا ہم نے نکالا, لیکن خاص طور پہ جو کنسرن تھا بلوچستان کا, گلگت بلتستان کا, اے جے کے کا, پاٹا کا, سندھ رورل کا کہ یہاں سے بچے کم آتے ہیں تو اسکریننگ کی وجہ سے یہ نہ ہو کہ اور زیادہ کام ہو جائے. تو چونکہ اس پہ تھریش ہولڈ ہم نے 33% رکھی ہے پاسنگ مارک, تو ہم نے وہ سارا ڈیٹا نکالا جو جن بچوں نے ان 5 سالوں میں اپنے ریسپیکٹیو امتحانوں میں 33% کمپلسری سبجیکٹ میں انہوں نے نمبرز اچیو کیے ہیں. ویسے ہماری سی ایس ایس کی پاسنگ مارک 40% ہے کمپلسری سبجیکٹ کی اور آپشنل کے لیے 33 ہے, لیکن اوور آل 50% ایگریگیٹ ہے. لیکن چونکہ ہم نے تھریش ہولڈ ڈٹرمن کرنی تھی کہ کہاں پہ میکسیمم ہمیں بچے مل جاتے ہیں, پول مل جاتا ہے جو اپیئر ہوں گے, اپلائی کریں گے اور اپیئر ہوں گے, تو ہم نے 33% پہ کیلکولیٹ کیا اور تقریباً ہمیں anywhere between 400 to 600 candidates in regions میں سے جن کی بات ہو رہی ہے یہاں سے ہمیں اویلیبل ہوتے ہیں امتحان کے لیے.
جو اپیئر ہوتے ہیں تقریباً بلوچستان کے جو میں نے ایریاز کا ذکر کیا ان میں سے ہر سال ایوریجنگ 400 سے 600 کے درمیان بچے ہمیں اویلیبل ہوتے ہیں جو اپلائی کرتے ہیں اور امتحان دیتے ہیں وچ از اے ویری گڈ نمبر. اگر دیکھیں ہمارا کام تھا کہ ہم یہ انشور کریں کہ پارٹیسپیشن میکسیمم ہو. اب آگے کتنے فردر جو سی ایس ایس کا ریگولر ایگزام ہے اس میں کتنے پاس ہوتے ہیں وہ ان کی اپنی محنت پہ متعین ہے وہ ڈٹرمن کرتی ہے. تو اس لیے پھر ہم یہ سارے کیلکولیشن لے کے اپنی ریکمنڈیشن لے کے کیبنٹ کے پاس گئے اور کیبنٹ پہ اس پہ کافی بحث ہوئی. کچھ آؤٹ رائٹلی ہمیں سپورٹ ملی, کچھ آبزرویشن بھی تھی, ویری ویلڈ آبزرویشن جو کہ ہم نے انکارپوریٹ کی, کچھ آنریبل ممبرس کی کیبنٹ کی کچھ آبزرویشن تھی جو کہ ہم نے اپنی اسکیم آف تھنگس میں ان کو انکارپوریٹ کیا, مزید بہتر بنا دی. تو اب یہ انشاءاللہ اگلے سال سے جو 2022 کا سی ایس ایس ایگزام ہوگا اس سے پہلے ہم یہ انٹروڈیوس کروائیں گے. اور یہ آپ کہہ لیں گے کہ ہمارا جو سائیکل ہے امتحان کا وہ فیبرری میں شروع ہو جاتا ہے. ہمارے اشتہار اکتوبر میں تقریباً آ جاتا ہے, اکتوبر نومبر میں, اور ہمارا جو سی ایس ایس کا ریٹن ایگزام ہے وہ فیبرری میں ہو جاتا ہے. اس طرح چونکہ یہ ایک نئی انٹرونشن آ رہی تھی اور جب تک ظاہر ہے اس کو کیبنٹ اپروو نہ کرے اور ہمارے جو سی ایس ایس کے رولز ہیں کمپٹیٹیو رول 2019 ہے اس میں امینڈمنٹ نہ ہو, اور وہ امینڈمنٹ کے لیے بھی ہم نے ایک تو نیا انٹرونشن تھا, ہمیں کیبنٹ کے پاس جانا تھا, اور وہ رولز کی جو امینڈمنٹ ہے وہ کیبنٹ کی اپروول کے ساتھ ہو سکتی ہے کہ ہم اگلے سال سے اسکریننگ ٹیسٹ کروائیں گے. یہ انکارپوریٹ ہم نے کرنا تھا اپنے رولز میں, تو اس کے لیے بھی ہم کیبنٹ کے پاس گئے. تو ہم چونکہ آلریڈی تھوڑا لیٹ ہو گئے ہیں, ہم اکتوبر میں اشتہار دے دیتے ہیں, ابھی نومبر شروع ہو چکا ہوا ہے, اور چونکہ یہ انٹرونشن کرنی تھی تو اب ہم یہ کریں گے کہ ہمارا انشاءاللہ 14 نومبر کو اشتہار آ جائے گا. اس میں تقریباً ہم 1 مہینے کا ٹائم دیں گے بچوں کو اپلائی کرنے کا, اور ہم نے جو بھی ٹینٹیو ڈیٹ رکھی ہے ہم فیبرری کے مڈل میں تقریباً 15 سے 20 فیبرری میں ہم یہ ایم سی کیو بیس ٹیسٹ کروائیں گے. یہ 200 نمبروں کا ایم سی کیو بیس ٹیسٹ ہوگا, اور جیسے عباس صاحب نے کہا کہ وہی سبجیکٹس ہوں گے جو بچے ریگولرلی کمپلسری سبجیکٹ پڑھیں, اور یہ بچے جو سیریس کینڈیڈیٹ جو امتحان دیتے ہیں سی ایس ایس کا وہ 4-5-6 مہینے پہلے اپنی تیاری شروع کر دیتے ہیں. تو ہمارا اندازہ ہے کہ انہوں نے یوزلی جو فیبرری میں ریٹن امتحان ہو رہا ہے اس کی آلریڈی انہوں نے تیاری شروع کر دی ہوئی ہے. انہیں میں سے ہم ایم سی کیو بیس کریں گے, کوئی نیگیٹو مارکنگ نہیں ہے, اور 33% ہے. اور ہمارا تقریباً طریقہ کار جو پہلے بھی ایم سی کیو بیس ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ یہی ہوتا ہے کہ 1 question 1 minute for 1 question. تو اگر یہ 200 نمبروں کا ہے تو 200 منٹس اسائن ہوں گے اس کو, 1 پیپر ہوگا, 1 دن آئیں گے وہ پیپر کریں گے. جو اس میں ٹرانسپیرنسی کا لیول ہے وہ یہ ہے کہ 2 شیٹس ہوں گی, وہ چونکہ وہ مارک کرنی ہوتی ہیں ایم سی کیو بیس پہ تو صرف نشان لگانا ہوتا ہے. تو ایک کاپی ہم رکھ لیں گے, ایک کاپی کینڈیڈیٹ اپنے ساتھ لے جائے, اور اسی شام کو جس دن امتحان ہوگا ہم جو اس کی ہے جو آنسرز کی وہ ہم اپلوڈ کر دیں گے. تو ہر بچے کو یہ خود پتہ لگ جائے گا. ہم تو اپنا رزلٹ 10-15 دن کے بعد اناؤنس کریں گے کیونکہ ہم نے وہ مشین کے تھرو جو سارا گزارنا ہے اور وہ کیلکولیشن ہونی ہے وہ ساری چیزیں, تو ہمیں 10-15 دن لگیں گے فارملی رزلٹ اناؤنس کرنے کو. لیکن کینڈیڈیٹ کے پاس وہ شیٹ ہوگی جو اس نے اٹیمپٹ کیے ہوئے آنسر اس نے کے, شام کو ہم اپلوڈ کر دیں گے وہ کی آنسرز کی. تو سیم ڈے ہر بچے بچی کو پتہ لگ جائے گا کہ اس نے کیسا پرفارم کیا ہے اور کیا ہے, اور بیسنگ آن دیٹ کیونکہ یہ پھر ایک کرائٹیریا بن جائے گا ٹو اپیئر ان دی ریگولر سی ایس ایس ایگزام. تو اسی دن سے وہ اپنی تیاری جو ہے وہ شروع کر دے گا, اور اس کے لیے بھی ہم اس کو سفیشینٹ ٹائم دے رہے ہیں. ہم تقریباً یہ فیبرری 20 جیسے میں نے کہا کہ یہ 20 فیبرری کو تقریباً ہوگا, اشتہار میں ڈیٹس آ جائیں گی. ہم جو ریگولر سی ایس ایس ایگزام ہے وہ ہم 30 مئی کو پلان کر رہے ہیں. سو ایٹ لیسٹ 3 مہینے ان کے پاس پھر بھی ہوں گے, مارچ اپریل اور مئی کے, کہ وہ اپنی ریگولر سی ایس ایس کے ایگزام کی تیاری کر سکیں. تو یہ کہ جی کوئی نئی چیز ہم نے پیش کر دی ہے اور جلدی ہم نے کر دی ہے, وی ور مائنڈفل, کیبنٹ نے بھی ہمیں اسی طرح سے ڈائریکٹ کیا تھا. تو ہم نے کیونکہ پچھلی دفعہ جو 2019 میں یہ ریجیکٹ ہوا تھا اس میں ایک یہ بھی تھا کہ ہم یہ بہت جلدی یہ کام ہم کر رہے ہیں, تو یہ بچوں کے لیے نقصان دہ ہوگا.
कि हम जल्दी जल्दी वो करके उनके सामने ये चीज़ें रख देंगे तो ये उनके लिए जो पहली दफ़ा चूँकि ये पेश हो रही है चीज़ तो उनके लिए नुकसानदेह होगा। तो इस दफ़ा हमने इसको टाइम इस तरह से स्प्रेड किया है कि सफिशिएंट टाइम जो है उसमें हो जाए। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ और इसमें ये है कि एमसीक्यू बेस्ड जो प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग टेस्ट है उसकी नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स कोई नहीं। ये प्री रिक्विजिट तो है कि अगर वो बच्चा पास कर लेता है तो वो सीएसएस का पेपर दे सकता है, कंपल्सरी ऑप्शन दे सकता है। लेकिन अगर वो फर्स्ट करें नहीं क्वालिफाई कर सकता तो वो फिर भी दे सकता है पैसा, और लेकिन उसको फिर ये एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट दोबारा देना जरूरी होगा। ये चाहे वो कई दफा ऐसे होता है और हम देखते हैं कि जो बाप साहब ने कहा कि 40,000 अप्लाई करते हैं, 18-20,000 अपीयर होते हैं। बहुत सारे बच्चे ये समझते हैं कि हमारी तैयारी उस लेवल की नहीं है तो हमें ये अटेम्प्ट या अपना चांस जाया नहीं करना चाहिए, तो वो नहीं आते हैं इम्तिहान देने। तो अगर कुछ बच्चे ये ट्राई करना चाहते हैं कि हम जरा एक दफा देखे तो देखें प्रिलिमिनरी कैसा होता है, नई इंप्लीमेंटेशन है क्या चीज़ है, और अगर वो अगला इम्तिहान सीएसएस का नहीं देना चाहते तो बेशक ना दें। लेकिन इसके ऊपर कोई नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स का कथन नहीं है। जो एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट होगा ये मैंडेटरी तो है फॉर सीएसएस एग्जामिनेशन, लेकिन उसके लिए जैसे 3 अटेम्प्ट्स हैं, इसकी नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स कोई फिक्स नहीं है। हाँ, 2 चीज़ों बहरहाल हमारे रूल में एज और नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स फॉर सीएसएस एग्जामिनेशन। एज जो हमारी 22 से 30 है, ये विद इन दैट पीरियड ही उसने ये इम्तिहान देने हैं और क्वालिफाई करने हैं। और जो सीएसएस का ऑब्वियसली जो है रिटन एग्जाम, उसकी 3 अटेम्प्ट्स जो है वो लाजमी है। हमने ये करने से पहले और जैसे हमें कैबिनेट ने हिदायत दी, हमने बहुत सारे मुल्कों की जो सिविल सर्विस की जो एंट्री के उनके तरीक़ाकार हैं वो हमने देखे। जो डेवलप्ड कंट्रीज थी उसमें हमने यूके, ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर की सिविल सर्विस की बड़ी तारीफ होती है, हमने उनके मॉडल्स को देखा। और अपने रीजन में हमने इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका के मॉडल्स को हमने स्टडी की। इसीलिए काफी ज्यादा टाइम लगा फ्रॉम द प्रीवियस कैबिनेट मीटिंग टू दिस कैबिनेट मीटिंग। और ये वो हैं जिनकी सर्विसेज की तारीफ की जाती है। उन सारे मॉडल्स को स्टडी किया और उसके मुताबिक कुछ चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो अच्छे पॉइंट्स उनके थे उनको लेके उस तरह से फिर हमने इनको टेलर किया। चूंकि ये फर्स्ट टाइम हो रहा है तो हम एक तो इसकी तशहीर जरूरी है, वो हम हमारा आज या कल या मैक्सिमम संडे तक एक एडवांस नोटिस प्रिंट हो जाएगा कि ये चीज हो रही है। हम कुछ सैंपल पेपर्स हैं जो अपलोड करें कि किस तरह का ये जो 200 नंबर हम कह रहे हैं और हम कंपल्सरी सब्जेक्ट्स कह रहे हैं, ये किस तरह का पेपर होगा। एमसीक्यू बेस्ड पेपर है तो हम इसमें सैंपल पेपर या मॉडल पेपर आप कह लें, वो भी हम वक्तन फवक्तन अपलोड करेंगे अपनी वेबसाइट पे। तो बच्चे उसको भी देख के अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं या एक अंदाजा उनको हो सकता है कि जो फाइनल पेपर आएगा वो किस तरीके से होगा और कैसे होगा। ट्रांसपेरेंसी वगैरह का मैंने आपको बता दिया, 33 मार्क्स होंगे। अच्छा, ये जो है ना कि क्यों हम ये कर रहे हैं, वन ऑफ द रीजन कि हम जब जैसे मैंने कहा कि मुख्तलिफ मुल्कों से हमने ये पढ़े, उनके मॉडल्स को पढ़े। हम जब सीएसएस के जो भी बच्चे अप्लाई करते हैं तो जो अपने परफॉर्मा वगैरह साइकोलॉजिकल के फिल करते हैं उसमें हम ये भी एक कॉलम होता है कि आप बताएंगे हम अपना सिस्टम किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं। एफपीएससी में इंडक्शन का सीएसएस का सिस्टम, मेरा ख्याल है मैं अगर एक फेयर असेसमेंट लगाऊं तो 70-80% बच्चे ने ये रिकमेंडेशन अपने उनमें लिखते हैं कि स्क्रीनिंग टेस्ट होना चाहिए। ये एक जमीन गफीर आ जाता है इम्तिहान देने के लिए और जाहिर है उससे हमारा काम बढ़ता है। और जैसे बात साहब ने कहा कि हमें तकरीबन 20 महीने 2 साल में इस प्रोसेस को कंप्लीट करने में लग जाते हैं। 2 साल बाद पता ये लगता है कि जी 18,000 जो अपीयर हुए थे उनमें से 350-400 पास हो गए। वो बच्चे बेचारे जो नहीं पास हुए वो फिर हम इंटरव्यू होता है, फिर वो मेरिट बनता है, कोटा सिस्टम है फेडरल गवर्नमेंट में, सारी चीजें कर आगे 2 साल बाद वो अकेडमी जाते हैं। फिर वो जो नहीं पास हुए होते हैं अनफॉर्चुनेटली वो फिर अगले इम्तिहान की तैयारी करते हैं। 3 अटेम्प्ट उनके पास हैं। तो प्रैक्टिकली हमने ये देखा है कि जो मिनिमम हमारी एज है वो 22 है और मैक्सिमम 30 है। मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट जो इंटरेस्टेड होते हैं ये सीएसएस में अपीयर होने में, वो 22 साल से लेकर 30 साल की उम्र तक इधर ही फंसे रहते हैं। और फाइनली जब तीसरी अटेम्प्ट में पता लगता है कि नहीं क्वालिफाई कर सके
तो फिर अपना वो कुछ और ढूंढना शुरू करते हैं, कुछ और करना शुरू करते हैं, तब तक काफ़ी टाइम वेस्ट हो चुका होता है। उनकी जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन होती है, ग्रेजुएशन या मास्टर्स किया होता है, उसको 10-10 साल गुजर चुके होते हैं, चीज़ें उनको उस तरह से याद नहीं रहती। मार्केट फ्रेश लोगों को लेती है या एक्सपीरियंस लोगों को लेती है, ये ना फ्रेश होते हैं ना इनका एक्सपीरियंस होता है। तो हमारा ये भी एक इरादा है और बच्चों के लिए खुद रिकमेंडेशन है कि इसको करें, जल्दी जल्दी करें। 3 अटेम्प्ट अगर लेट्स से 22 से हम एक एक साल में प्रोसेस कर लें, 25-26 पे या वो इन है या वो आउट है। और अगर वो आउट है तो फिर वो अपना और उसके पास एवेन्यूज हैं कि वो जहाँ भी जाना चाहता है वो वहाँ पे अपना जो है किस्मत आजमाए और इसी चीज़ में ना फंसा रहे कि मैंने चूंकि CSS देना है इसलिए मैं वो उसके अंदर फंसा रहता हूँ, ये जो है वो बढ़ती रहती है। बाकी ये जनरली ये चीज़ें हैं। अगर इसमें आप कोई अगर आपकी ऑब्जर्वेशन है, कोई सवाल है मेरा सवाल है सर, आसिम जिलानी मेरा नाम है। ये स्क्रीनिंग टेस्ट जो है, क्या इसकी कोई फीस वगैरह भी होगी? और और दूसरा, जिस तरह आप कह रहे हैं कि 40,000 एंट्री टेस्ट में आते हैं, एग्ज़ाम में आते हैं और 14,000 उसमें हिस्सा लेते हैं, 18,000, तो क्या गारंटी है कि ये जो स्क्रीनिंग टेस्ट है, इसके बाद क्या स्टडी आपने की है कि स्क्रीनिंग टेस्ट पास करने के बाद कोई CSS के इम्तिहान में कितने % लोग हिस्सा लेंगे? देखिए, मैं गुज़ारिश ये करूँ कि अभी ये फर्स्ट टाइम है ना, ये चीज़ें आहिस्ता-आहिस्ता इवॉल्व होंगी और जैसे-जैसे इवॉल्व होंगी हम इसको वैसे-वैसे इम्प्रूव इंशाल्लाह करते रहेंगे। हमारी असेसमेंट ये है कि ये चूँकि फर्स्ट टाइम हो रहा है, तो हो सकता है 40,000 ये आ जाए और इसकी चूँकि अटेम्प्ट्स काउंट नहीं होंगी, तो इसलिए किसी को नुकसान तो नहीं है कोई। तो हो सकता है कि 40,000 ही आ जाए फर्स्ट टाइम ये स्क्रीनिंग का देने के लिए, ठीक। तो सही। उसके बाद फिर उनको भी अंदाजा होगा कि उनकी तैयारी का लेवल क्या है, क्या वो इस साल अटेम्प्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। वो फिर नंबर जो भी मैं अभी जो इस वक्त है वो मैं आपको वो बता रहा हूँ नंबर, ये हम आगे चल के देखेंगे। ये आना चाहिए, हम जरूर, हमारी असेसमेंट है कि MCQ में नंबर ज्यादा हो पहले 1-2 सालों में, क्योंकि हमने अटेम्प्ट उसकी काउंट नहीं की और हर बंदा आएगा देखने के लिए कि मेरी तैयारी कैसी है, पेपर कैसा है, ये कैसा है। तो इंशाल्लाह इसको फिर जैसे-जैसे इसमें चीज़ें आगे आएँगी, बेहतरी की तरफ हम जाएँगे इंशाल्लाह। मलिक सईद साहब बोल टीवी से। अच्छा, जाहिद सईद साहब, मेरा सवाल ये है कि पिछले 5 साल से FPSC की जानिब से ये कोशिश हो रही थी कि अपने सिस्टम को इम्प्रूव करें और वजह जानने कि किस वजह से ज़्यादातर जो तालिब इल्म हैं वो नाकाम हो रहे हैं। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से भी रब्ते किए गए, इस हवाले से आपकी काफ़ी ज़्यादा काम जाता है। उस मुतालिक आपकी जानिब से कोई इत्तला नहीं आई कि आपने वो क्या वजह जानी है कि CSS एग्जाम में जो ज़्यादा बच्चे वो फेल क्यों होते हैं? ये आपकी FPSC की नाकामी है या कोई हमारा तालीमी सिस्टम ऐसा क्या है? दूसरे से जब से आप आए हैं उस वक्त ये बात हमारी एक रिपोर्ट आया करती थी FPSC की कारकर्दगी, वो नहीं आया। और तीसरा सर ये बता दें कि सर ये बता दें कि जो सेक्शन ऑफिसर्स मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज में हैं इस टाइम नाम किधर, उनके इंतजाम के लिए कोई टेस्ट का सिस्टम आपका शुरू होने वाला है और कितने कैंडिडेट्स हैं? मैं वो पहली वाली जो आपने की ना कि FPSC ने क्या-क्या इंटरवेंशंस की हैं सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए, वो एक बड़ा लंबी बहस है। मैं ये सिर्फ सरसरी ये बता दूं कि अभी तक हम 2 मीटिंग्स कर चुके हैं। एक क्वेटा में गवर्नर साहब के उन्होंने हमें ऑनर किया और एक सिंध में, जहाँ पे उन्होंने अपने पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर को भी बुलाया हुआ था। हमने प्रेजेंटेशन दी और बड़ी अच्छी वहाँ पे गुफ्तगू और क्वेश्चन आंसर सेशन भी सारा हुआ। लेकिन ये क्या हो रहा है वो लंबी है। दूसरा सवाल आपका था कि तीसरा था SOP वाला, सेक्शन ऑफिसर वाला। सेक्शन ऑफिसर भी जो नॉन कैडर अफसरान है ग्रेड 17 और 18 में बैठे हुए हैं मुख्तलिफ मिनिस्ट्री, उनकी प्रमोशन के लिए क्या? एक तो हम करते हैं सेक्शन ऑफिसर प्रमोशनल एग्जाम करते हैं, वो पीरियडिकली हमारा होता रहता है। वो जो वही सिलसिला है कि रिटर्न होगा और उसके बाद इंटरव्यू होगा और बहुत सारे लोग उसमें अप्लाई करते रहते हैं। हमें थोड़ी सी सेटबैक हुआ अपने इम्तिहानों को कंडक्ट कराने में, हमें कोविड की वजह से सेटबैक हुआ। हमने जो लास्ट अपना जनरल रिक्रूटमेंट का जिसमें रिक्वेजिशन मिनिस्ट्री से आई होती है वो हम कंडक्ट करते हैं, वो हमने करवाया नवंबर 2020 में। बड़ी एहतियात से टाइम को रख के हमने अगला इम्तिहान जुलाई 21 में हमने प्लान किया था।
लेकिन वो NCOC की इंस्ट्रक्शन आ गई कि कोई इम्तिहान नहीं होगा, सारे इम्तिहान पोस्टपोन होंगे, हमें भी करने पड़े। हमने अभी जो है वो ये सितंबर में फर्स्ट वीक में हमने जनरल रिक्रूटमेंट का फिर एक टेस्ट कंडक्ट किया है, जिसमें 2.5 लाख ऑल ओवर पाकिस्तान में हमारा होता है, 2.5 लाख कैंडिडेट्स ने किया है। और अभी सेक्रेटरी साहब बता रही है कि ये जो अपॉइंटमेंट बाय ट्रांसफर वाला जो आप पूछ रहे हैं, वो 14 से 19 नवंबर तक हमारा इम्तिहान है, 14 से 19 तक, क्योंकि हमारा जो नेक्स्ट जनरल रिक्रूटमेंट का साइकिल है वो इम्तिहान वो हमने नवंबर में प्लान ये किया। सब समीर है, जिससे मैं क्वेश्चन ये कंपलसरी सब्जेक्ट में उर्दू नहीं है, लेकिन आपने यहाँ उर्दू डाला हुआ है पैटर्न नंबर। एक तो इसकी क्या रीजन है, दूसरा सर कि मई में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, तो जो एग्जाम आपके सेंटर होंगे वहाँ क्या ऐसा माहौल होगा कि बच्चे उसमें मतलब पेपर दे सकें? अच्छा, ये पहले का सवाल का जवाब मैंने तो दूसरे का नहीं दे देंगे। उर्दू को देखें, उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान है और इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट भी है, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में आज प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्टिव भी है, हमारी एक कैबिनेट कमेटी ऑन कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स है, उनकी भी डायरेक्टिव है कि उर्दू को उसके मुताबिक जो हमारा एक नेशनल लैंग्वेज है उसके मुताबिक उसको उसकी दर्जाबंदी होनी चाहिए। इसमें मेरे ख्याल में ये दिस इज समथिंग जो आई थिंक वी शुड अप्रिशिएट कि उन्होंने जो रिकमेंड किया है और कैबिनेट ने इसको अप्रूव किया है। इसमें इनिशियली उन्होंने स्टार्ट किया सिर्फ 20 मार्क्स है, ठीक है, लेकिन कम से कम ये एक बिगिनिंग है कि हमारे देखें हमारा जो ओवरऑल निज़ाम है पाकिस्तान में तालीम का, उसमें कितने परसेंट उर्दू मीडियम है? A large majority is basically they come from the Urdu medium. उसको हमने disadvantage पे डाला हुआ है because वो अंग्रेजी में नॉर्मली फेल होते हैं। अक्सर अगर आपने देखना इंग्लिश ऐसे में वो फेल हो जाते हैं। एक ब्रिलियंट बच्चा होगा लेकिन उसकी अंग्रेजी की वजह से वो फेल हो जाता है। तो थोड़ा सा इन्होंने इसको इक्वलाइज करने की कोशिश की है, मेरे ख्याल में ये हमें उस पर फख्र करना चाहिए। जो उर्दू मीडियम लोग हैं उनको भी थोड़ा सा हमने एज दिया है। और इसमें ये भी नहीं है कि हमने ये भी नहीं कहते कि जो इंग्लिश मीडियम है उसको हम डिसएडवांटेज नहीं करना चाहते, लेकिन एटलीस्ट जो इंग्लिश मीडियम वाला है उसको कम से कम उर्दू की समझ तो हो, बेसिक उर्दू तो वो बोल सकता हो, लिख सकता हो। तो मेरे ख्याल में ये एक बहुत अच्छा इंटरवेंशन है, एक नेशनल जो हमने एक कोहेजन हमने क्रिएट कर दी है, वो हमारा कोई उर्दू या अंग्रेजी नहीं है। दूसरा मैं एक्चुअली राइट करने के लिए उर्दू ज़्यादा मुश्किल होती है, तो ऐसा नहीं है कि एक बहुत वाइड रेंजिंग सब होगा और जहाँ से मर्जी है पूछेंगे। हमारा जो भी पेपर होते बनते हैं उससे पहले एक सिलेबस बनता है और उस सिलेबस के अंदर से फिर क्वेश्चन पेपर जो है वो बनता है। तो ये चूंकि अभी MCQ में अभी 20 नंबर का है, तो इसका हम मुनासिब सा सिलेबस बनाएंगे ताकि वो जो जिनको वो समझेंगे कि हमें ये डिसएडवांटेज हो गया, हमने तो सारी उम्र उर्दू पढ़ी नहीं है, उनको भी डिसएडवांटेज ना हो। और ये उर्दू जो स्पीकिंग वाले हैं ये भी जरा मेन स्ट्रीम में आए आहिस्ता आहिस्ता, इनको भी हो सकता है आगे चल के हम ये नंबर बढ़ाएं, वो तो खैर टाइम मिलता है कि क्या रिजल्ट्स आ रहे हैं, किस तरह से पार्टिसिपेशन आ रही है। लेकिन ये था कि एज अ फर्स्ट इंटरवेंशन प्राइम मिनिस्टर साहब की इंस्ट्रक्शन थी, डायरेक्शन थी, उन कई दफा आपने उनकी तकरीरों में भी सुना होगा ये। तो ये इसलिए हमने हमारा ये ख्याल था कि बहुत सारा सेगमेंट जो है वो शायद इसलिए नहीं इसमें पार्टिसिपेट कर सकता, अदरवाइज बड़े ब्रिलियंट स्पीकिंग के बच्चे बहुत ब्रिलियंट होते हैं, तो उनको थोड़ा सा इसमें शामिल करने के लिए हमने ये मेरा नाम है, ये जो भी MCQ के हवाले से भी आपने बताया कि सवाल है कि इसमें कुछ कोटा सिस्टम तो नहीं रखा गया, रूरल अर्बन जैसे CSST डिजाइन में होता है। दूसरा मेरा जनाब शहजाद अल्लाह साहब से एक सवाल था कि एक SOP है सर 22 ग्रेड के जो बोर्ड होता है उसका कि हर साल को बोर्ड होते हैं कॉन्स्टिट्यूट में जाने के लिए, तो एक अरसा दराज से ये प्रैक्टिस चल रही थी। इस साल कोई बोर्ड नहीं हुआ और अभी तक दूसरा बोर्ड भी नहीं हुआ। दूसरे बोर्ड की भी अगर नवंबर अक्टूबर नवंबर में डेट आ जाती है वो हो जाता है। तो इसके हवाले से बताइएगा कि इसकी क्या वजूहत है और जो अफसरान रिटायर हो गए हैं 22 में जाने के लिए वो इस इंतजार में, उनका किस पर दोष दिया जाए, उसके कौन इसका जिम्मेदार है। और साथ ही मुझे ये भी बता दीजिएगा कि इस वक्त तकरीबन 45 के करीब 22 की जो सीट्स हैं वो खाली हैं, तो ये क्या देर क्यों की जा रही है सब? ये अच्छा सवाल है। वैसे अगर आप देखें हमारे
یہ ٹینیور میں 3 سال 3 سال میں ہمارے ہائی پاورڈ بورڈز کافی ٹائم پہ ہونے ہیں اور اگر آپ دیکھیں تو بالکل ریگولرلی ہوئے ہیں اور کافی زیادہ پروموشن ہم نے کیے ہیں. یہ ابھی آئی تھنک فار دا فرسٹ ٹائم ہوا ہے کہ اس میں تھوڑا سا ڈیلے ہوا ہے. اس میں کوئی خاص وجوہات نہیں ہے بیچ میں. بیسیکلی اس کو چیئر کرنا ہوتا ہے. ایک تو ان کی مصروفیات آج کل کافی زیادہ ہے لیکن میرا خیال ہے یہ جلد ہونے والا ہے ایسا نہیں ہے کہ انڈیفینیٹلی اس کو لے کیا آئی تھنک مجھ سے بھی سب جو پوٹینشیل آفیسرز ہیں پوچھتے ہیں آئی تھنک میرا خیال ہے جلدی ہو جائے. مجھے خود بھی اس کا احساس ہے کہ بہت سارے ہوا ہے لیکن بہت جلدی ہو جائے گا. پرائم منسٹر سے تو بات چیت نہیں کر سکتے ایسے پی ایم فضل کلاسرا صاحب اے بی پی سے ہم نے ایک دفعہ کئی بار کی ہے. میں اس میں بتا رہا ہوں کہ ٹیمپلیشن نہ ہو جائے. اس کے باقی جو اس کی پریپریشن ہوتی ہے وہ پریپریشن ساری اس کی ہو چکی ہے. تو ابھی ہمیں فرینکلی پرائم منسٹر کی ٹائم چاہیے. اور شور انشاءاللہ I can't give you the date because that date is to be put by the office. لیکن وہ جلدی ہو جائے گا. فضل کلاسرا صاحب دوسری بات انہوں نے کی تھی کہ اس میں کوئی کوٹا تو نہیں ہے کہ اتنے بچے پانی میں یہ کلیئر کر دوں کہ پہلی بات تو اس میں کوئی کوٹا نہیں. دوسرا یہ کہ ہمارے جب ریٹن ایکچوئل جو سی ایس ایس کا ریٹن ایگزام بھی ہوگا انٹرویو بھی ہوگا اس اسٹیج پہ کوئی کوٹا نہیں ہوگا. جتنے کوالیفائی جس مرضی صوبے یا ریجن سے کرتے ہیں وہ سارے اس لسٹ میں آ جائیں گے. انٹرویو کے ٹائم پہ بھی ہم نہیں کرتے. یہ جب فائنل میرٹ لسٹ بن جاتی ہے اس کے مطابق پھر وہ کوٹا جو ہے وہ اسٹیبلش ہوتا ہے. لیکن ریٹن میں جتنے مرضی پاس کر رہے ہیں جس مرضی ریجن سے کر رہے ہیں وہ سارے کے سارے پھر انٹرویو میں شامل ہو جاتے ہیں اور وہ آخری سٹیج پہ یہ پھر کوٹا کے الوکیٹ ہوتی ہے. سر میرا ایک سادہ سا سوال ہے تو مجھے آپ کی گفتگو سے منیر نیازی صاحب کا وہ شعر یاد آیا ہے کہ ایک اور فریاد کا سامنا تھا منیر مجھ کو. کہ صورتحال یہ ہے کہ آپ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کو ایک ایگزام کے انتظامات سے بچانے کے لیے ایک اور ایگزام کا انتظام کر رہے ہیں. وہ فرما رہے تھے چیئرمین صاحب کیونکہ لوگ آتے نہیں اور یہ انتظامات کر چکے ہوتے ہیں تو لہٰذا اس سے بچنے کے لیے مناسب ہے کہ اسکریننگ کا پروسیس شروع کرا دیا جائے. اب نام تو یقیناً ایک نیا ہے اسکریننگ کا لیکن ہے بہرحال یہ ایگزام ہی. تو دوسرا یہ ہے کہ جو بھی اسٹوڈنٹس سی ایس ایس میں اپیئر ہوتے ہیں وہ بہت محنت کرتے ہیں. اس میں سے کتنے سلیکٹ ہوتے ہیں کتنے افسر اچھے بنتے ہیں وہ علیحدہ کام ہے. لیکن جب وہ دوسرے ڈپارٹمنٹ میں بھی جاتے ہیں تو وہ اچھا پرفارم کرتے ہیں بیکاز ان کے ذہن میں وہ محنت وہ سارا وہ اپنے آپ کو وہ کرتے ہیں. ایک تو وہ ڈسارڈ ہوں گے جس طرح آپ وہ کرتے ہیں. دوسرا میرا وہی کوشچن ہے کہ آپ لوگوں کو اس بنیاد پہ مطلب آپ اگر یہ سارے ادارے اگر اسی طرح کرنا شروع کر دیں کہ ہمارے پاس کیونکہ لوگ اپلائی زیادہ کرتے ہیں آتے کم ہیں لہٰذا ہم ایک اور ٹیسٹ رکھتے ہیں. اس ملک میں بہت سارے ٹیسٹ ہو رہے ہیں تو کیا مناسب نہیں سمجھتے کہ جو دور دراز علاقوں کے اسٹوڈنٹس ہیں یا ان شہروں کے ہیں تو انہیں جو مواقع مل رہے تھے ایک ایگزام کے ذریعے اور فیڈرل پبلک سروس کمیشن یقیناً ان کا مفت ایگزام نہیں لیتا ہوگا باقاعدہ فیس ہوتی ہوگی باقاعدہ پروسیس ہوتا ہوگا تو اس پروسیس سے ایک ادارے کو بچانے کے لیے پوری قوم کی جو نوجوان نسل ہے اس کو ایک نئی اذیت کا شکار کیوں کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ چھوٹی سی ایک معلومات اور بھی جناب وہ یہ ہے کہ جیسا کہ ابھی آپ نے فرمایا تھا کہ 40,000 اگر اپلائی کریں تو 18,000 اپیل ہوتے ہیں. تو چیئرمین صاحب آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ وہ جو باقی 22,000 بندے ہیں وہ کیوں اپیئر نہیں ہوتے. انہوں نے کہا کہ وہ شاید وہ اگنور کر رہے ہیں بچے یا لیکن سوال یہ پہلے کبھی آپ نے اس چیز پہ بھی غور کیا کہ کیا آپ جو پیغامات نشر کرتے ہیں لوگوں کے لیے کیا وہ کیونکہ آپ نے مخصوص میڈیا رکھا ہوا ہے اس سے زیادہ آپ وہ نہیں کرتے. آبادیاں بڑھ گئی ہیں اور اسی طرح آپ کا پیغام لوگوں تک نہیں پہنچ رہا. جی آپ کے سوال پہلے اگر 40,000 کینڈیڈیٹس اپلائی کر لیتے ہیں تو ان تک پیغام تو پہنچا ہوتا ہے نا. پیغام تو پہنچ چکا ہوتا ہے نا. وہ جب اپلائی نہیں کرتے ہو تو ان کی مرضی ہے. ان کی کوتاہی تو نہیں ہے. انہوں نے اپلائی کر لیا ہوتا ہے فیس جمع کر لی ہوتی ہے
اس کے باوجود اگر وہ نہیں آتے تو پھر ایشو ان کا تو نہیں ہے، ایشو ان کا ہے. سر ان کا ساری ٹو سے ساری یہ ایشو انہیں کا ہے کہ انہوں نے اس پہ کوئی کام نہیں کیا کہ کیا وجہ ہے کہ وہ لڑکے کیوں نہیں میں نے یہ نہیں کہا جی تو آپ کا سوال ہی اٹھ گیا یہ تو آپ کی بات صاف ہے. دوسری بات جو آپ نے بات کی تھی کہ آپ نے ایک نیا چیز بتائی تھی، آپ نے ہر ایک سسٹم جو ہے وقت کے ساتھ ساتھ امپروومنٹ چاہتے ہیں. آپ نے دیکھنا ہوتا ہے انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز، ساری دنیا ایک آپ سیکھتے ہیں لوگوں سے. آپ کے سارے ریجن میں اگر آپ دیکھیں اس میں یہ سسٹم رائج ہو چکا ہے. کب سے رائج ہو چکا ہے؟ آپ کے جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں جو سب سے بہترین سول سروسز ہیں، سنگاپور از دی بیسٹ ایگزامپل. وہاں پہ بھی سو ہم نے آگے بڑھنا ہے. اور اس میں تو میرے خیال میں تو اس میں کوئی ایشو ہے نہیں. آپ کسی کو ڈینائی تو نہیں کر رہے. Anybody can give a screening test. اور وہ ایک دن کا ہے، یہ بھی نہیں کہ کوئی لمبا چھوڑا ہوا ہے اور اسی دن اس کو رزلٹ بھی مل جائے گا. تو مجھے تو اس میں میرا خیال ہے I don't see any discrimination in this frankly. اور یہ بھی نہیں ہے کہ ہم اس سے کوئی ایسی چیزوں پہ ٹیسٹ لیں جو سبجیکٹس پتہ نہیں کوئی اور سبجیکٹ، وہی سبجیکٹس ہیں جو اس نے آلریڈی ریٹن ٹیسٹ لے اس نے اس کے لیے بھی پریپیئر ہونا ہوتا ہے. تو میرا تو خیال ہے کہ یہ ہمیں آگے بڑھنے کے لیے صرف ہم یہ نہیں کریں کہ ان کا نمبر ہم بڑھا رہے ہیں. دوسری بات دیکھیے اس کے ساتھ جو امپورٹنٹ چیز ہے یہ سائیکل کم کر رہے ہیں. سب سے زیادہ جو اس کا فائدہ ہوگا کہ آپ 2 سال سے اس کو 1 سال پہ لا رہے ہیں، اس کا اسٹوڈنٹ کو بہت فائدہ ہوگا، کینڈیڈیٹ کو بڑا فائدہ ہوگا اور اوبویسلی ان کو بھی فائدہ ہوگا. سو یہ ون ون سچویشن. اس میں میرا خیال میں کوئی، اور جس طرح میں نے بتایا دیکھیں یہ 2 سال پہلے کیبنٹ میں آیا تھا اور کیبنٹ نے یہی آبزرویشن لگائی تھی اور ان کے آبزرویشن کا انہوں نے ٹھیک ٹھاک ڈیٹا انالیسس کیا and they went back to the cabinet with very good reasons. اور یہ سارے جو بیسٹ پریکٹسز وغیرہ وغیرہ جو بھی ہیں تو میرے خیال میں کافی سوچ سمجھ کے بعد یہ فیصلہ ہوا ہے اور آئی تھنک اس کا اچھا امپیکٹ ہوگا ہمارے ایگزامس پہ اور اس کے جو رزلٹس ہیں. میں سر آپ کے جواب میں کہ یہ جو ہے نا کہ 40,000 اور 18,000 دس از اونلی ون آف دا کنسیڈریشن اور بہت ساری کنسیڈریشن ہے. یہ ایک کنسیڈریشن ہے اور یہ ایک دن میں امتحان ہونا ہے، ایک ہی پیپر ہونا ہے. تو اس میں ہم گورنمنٹ سے کوئی ایکسٹرا فنڈنگ نہیں مانگتے، ہم کوئی ایکسٹرا پیسے نہیں مانگتے کیونکہ یہ 1 ڈے پیپر ہے ظاہر ہے. اور یہ ایگزامینرز کے پاس بھی نہیں جانا کیونکہ یہ ایم سی کیو بیسڈ جو ٹیسٹنگ مشین ہوتی ہیں وہ ہمارے ایف پی ایس سی میں لگی ہوئی ہے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ 10-15 دن میں ہم رزلٹ اناؤنس کر دیں گے، اسی دن ہم بھی اپلوڈ کر دیں گے. یہ فیکٹر ون آف دا فیکٹرز ہے کوئی اور بہت ساری جیسے آپ کو جیسے کہ آپ نے بولا کہ ہم اردو کو جو ہے نا پروموٹ کریں، کہ آپ نے اردو ایڈ کیا، یہ بہت اچھی چیز ہے. لیکن جو انٹرویو ہوتا ہے وہ تو سارا انگلش میں ہوتا ہے نا، تو کیا اس میں بھی 50-50 نہیں ہونا چاہیے تاکہ اردو میڈیم اسٹوڈنٹس کو بھی تھوڑا سا ریلیف ملے؟ کیونکہ انگلش اگر ہماری دفتری زبان ہے تو اردو ہماری قومی زبان ہے، تو دونوں 50-50 ہونے چاہیے. بالکل آپ کی ٹھیک بات ہے. ابھی ایسے ہی ہے کہ پریڈومیننٹلی انگلش میں کوشش ہماری ہوتی ہے کہ انگلش میں سوال جواب کیا جائے، لیکن یہ کوئی ایسا رول نہیں ہے جہاں پہ کینڈیڈیٹ یہ سمجھتا ہے کہ کہیں وہ پراپرلی اپنی بات کو ایکسپلین نہیں کر پا رہا یا اس کو مناسب لفظ نہیں بھیجنے کے مل رہے. تو وہ اردو میں بھی ایسا نہیں ہے کہ ہم اس کو 4 نمبر کاٹ لیتے ہیں کہ اگر اس نے اردو کا ایک بھی لفظ ہو. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے، کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہم انگریزی میں سوال کر لیتے ہیں پھر اس کو اردو میں بھی پوچھ لیتے ہیں کہ اس کا یہ مقصد ہے کہ اس کو اگر نہیں سمجھ آ رہی ہوتی تو پھر ہم یہ اس کو اردو میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، اسے اردو میں کہتے ہیں کہ یہ سوال. اب اس کی مرضی ہے. دیکھیں اس کا ایک یہ بھی ہے کہ ہماری ساری جو آفیشیل کورسپونڈنس ہے وہ ساری انگلش میں ہے. اس میں جب سروس میں آنا ہے تو اس میں جو بھی فائل ورک یا جو بھی چیزیں آگے اس کی ہونی ہیں وہ ساری انگلش میں ہونی ہے. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس کو ایک بیسک لیول آف انڈرسٹینڈنگ آف انگلش. لیکن جیسے اب یہ اردو کی طرف بات چل رہی ہے کہ ہم نے پہلی دفعہ 70-72 سال میں اس کو انٹروڈیوس کیا ایم سی کیو کو، آگے ہماری اور بھی ریفارمز چل رہی ہیں کہ آگے جو مین ایگزام ہے اس کو کس طرح سے ہم نے ریفارم کرنا ہے. اس پہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایسی وہ ظاہر وہ بھی ساری چیزیں ہم کیبنٹ کے پاس لے کے جائیں گے. ابھی اب آپ صاحب ہمیں اس میں بھی گائیڈ کر رہے ہیں کہ کس طرح سے اور ریفارمز اگر ہم نے ایف پی ایس سی میں لے کے آنی ہے تو وہ کون سی ریفارم ہو سکتی ہے، کس طرح ہو سکتی ہے. تو یہ آگے انشاءاللہ چلے گی.